हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की बड़ी स्पेशल वीडियो है क्योंकि कल पाकिस्तान में फाइनली इलेक्शन हो रहा है। कम से कम लग तो ये रहा है कि इलेक्शन हो रहा है। किस किस्म के इलेक्शन हो रहे हैं ये आप हम सब जानते हैं। किस तरह वो लुटेरे भगोड़े कौमी दौलत लूट के जाने वाले नवाज शरीफ को वापस लाया गया, किस तरीके से पीडीएम बनाई गई, इमरान खान को हटाया गया, ये सारी चीज़ें आप जानते हैं। लेकिन जो चीज़ें अब मंजर आम पर आ रही हैं, जो मैं आपको बताने वाला हूँ, वो ज़्यादातर पाकिस्तानी नहीं जानते। इमरान खान ने चलिए साइफर लहराया या कागज़ लहराया कि अमरीकी साजिश हुई, मुझे हटा दिया गया, डोनाल्ड लू का नाम लिया। वो डोनाल्ड लू कौन, बहुत बहुत बड़ा आदमी नहीं है, वो एक छोटा सा अहदेदार है अमेरिका का। कोई बाइडेन साहब ने आके पैगाम नहीं दिया था पाकिस्तान के एम्बेसडर को। लेकिन अब क्या हो रहा है कि अब सफ़ात खुलते जा रहे हैं और ऐसी बातें पता चल रही हैं जो पहले नहीं पता थी। क्योंकि हो ये रहा है कि अमेरिका में हो रहा है इलेक्शन। अब जो लोग बाइडन मुखालिफ हैं वो आकर बातचीत कर रहे हैं। थोड़ा देर हो गई लेकिन बहरहाल वो अब ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान में हुआ क्या था। आपने भी वीडियोस देखी होगी, मैंने भी वीडियो देखी। उन वीडियो के ज़रिए मुझे पता चला कि पाकिस्तान ने यूक्रेन को, जी हाँ यूक्रेन को, रशिया के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए हथियार फराहम किए, और वो भी अमेरिका के कहने पे। और अमेरिका ने 90 मिलियन पाउंड्स में सौदा किया, 19 मिलियन डॉलर्स में सौदा किया। और ये चलिए सौदा होता है, पाकिस्तान ने छोटे हथियार बेचे हैं। इत्तेफाक देखिए कि जिस दिन रशिया ने यूक्रेन पे हमला किया उस दिन इमरान खान साहब वज़ीर आज़म की हैसियत से रशिया गए हुए थे। अब हुआ ये कि ये तो इत्तेफाक था कि उस दिन वहाँ थे, लेकिन उसको उछाला गया और कहा गया कि इमरान खान साहब रशिया पहुँच गए, रशिया ने जो अटैक किया यूक्रेन पे उसको सपोर्ट करने। हालांकि उस गरीब को तो पता भी नहीं था कि रशिया ने आज हमला कर दिया यूक्रेन पे। इट वॉज जस्ट अ कोइंसिडेंट दैट ही हैपन टू बी इन रशिया। एनीवे, अब ये जो खबर लीक आउट हुई है, आपने भी वीडियो देखा होगा, नहीं देखा तो आप गूगल करें, कि पाकिस्तान ने यूक्रेन को अमेरिका के कहने पे 90 मिलियन डॉलर्स के एवज हथियार बेचे, जंगी हथियार। चलिए ठीक है, पाकिस्तान न्यूक पावर है, बिजनेस है, नॉट अ प्रॉब्लम। लेकिन इसके पीछे हुआ क्या है कि हुआ ये कि जो ये डार साहब, जो जिनके दुबई में 5 टावर हैं, और ये डार साहब वो हैं कि जिनको नवाज शरीफ के बाप ने लेके पाला है। और डार साहब ने उस एहसान का बदला ऐसे उतारा कि अपने बेटे की शादी मरीम नवाज की उस बहन से करवा दी कि जो नवाज शरीफ की जो सऊदी अरब में पैकेज डील हुई थी उसके साथ किसी शहजादे वजादे से मुबैना तौर पर उसकी शादी की गई थी। तो डार साहब ने वो सेकेंड हैंड बहू एक्सेप्ट करके इनका एहसान उतार दिया। अब वो डार हुआ जो लूट लाट के पाकिस्तान चला गया, 5 टावर बना रहे दुबई में, उसके बाद तो कुछ पैसा था ही नहीं, तो उसको तो नवाज शरीफ के बाप ने पाला था। लेकिन बताना मैं ये चाह रहा हूँ कि उसको बुलाया गया था कि वो इकोनॉमी सही करेगा। बाद में डार साहब ने क्रेडिट लिया कि IMF से हमारा लोन मंजूर हो गया। अब पता चला है, और अब ज़्यादा लोगों को अभी भी नहीं पता कि ये लोन अप्रूव कैसे हुआ था। मुबैना तौर पे जो वीडियो मैंने देखी और आपने भी देखी होगी, उसमें जो अमेरिकन हैं, जो गोरे हैं, उन्होंने ये बताया है कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने पाकिस्तान से ये डील की थी कि यूक्रेन को आप 90 मिलियन के जंगी साजो सामान पहुंचा दो, और उसके बदले मुबैना तौर पे बाइडन साहब ने या अमेरिका ने IMF से कहा कि आप पाकिस्तान को लोन दे दो, क्योंकि उसकी वापसी की ज़मानत ऐसे होगी कि 90 मिलियन इनको मिलने वाले। तो सारा ये खेल ऐसे खेला गया था, और क्रेडिट ले रही है PDM वाले, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और इसाक डार। तो ये कहानी है। अच्छा, उसी वीडियो में ये भी बताया गया कि किस तरीके से बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने इमरान खान साहब को इख्तिदार से हटाया, और मैसेज भिजवाया कि अगर इनको नहीं हटाया गया तो कोई डील नहीं होगी। उसी वीडियो में जो अमेरिकन ने मार्केट किया है, उसमें उन्होंने ये भी कहा है कि इमरान खान का सिर्फ कसूर यह था कि उन्होंने अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कह दिया था। उनका कसूर यह था। मुहिब वतन पाकिस्तानी सब जानते हैं, पाकिस्तानियों के लिए लड़ते हैं, तो उनका कसूर यह था। यह दूसरा कसूर मुबैना तौर पे ये था कि रशिया चले गए उस दिन जिस दिन रशिया ने अटैक किया था यूक्रेन पे। ये सब तो आपको पता है, बातें बेकार हैं। वो तो इमरान खान साहब को इसीलिए हटाया गया कि उन्होंने अमेरिका को नाराज़ कर दिया था। उसकी डिटेल में मैं नहीं जाऊँगा इसलिए कि उस पर बहुत कुछ बात हो चुकी है। लेकिन ये एक नई इन्फॉर्मेशन है। तो अब पता चला कि 2 बातें कन्फर्म हुई कि अमेरिका ने इंटरफेयर किया था और इमरान खान साहब से तख्त ताज छीना, जो ज़्यादती थी। वैसे तो पाकिस्तान में किसी भी प्राइम मिनिस्टर ने 5 साल पूरे नहीं किए, लेकिन इमरान खान साहब के साथ ज़रा ज़्यादती हो गई। दूसरा, अगर हम इस इलेक्शन की तरफ आएँ तो पूरा
یعنی اسٹیج سیٹ کر دیا گیا ہے کہ کسی بھی طریقے سے مسلم لیگ نون کو جتانا ہے. اب ہو یہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یعنی میں کھل کے کہوں گا فوج اور ہمارے بیوروکریٹس اور ساتھ ساتھ یہ قاضی فراڈ عیسیٰ قاضی فراڈ عیسیٰ اور جو ہمارے ہائی کورٹ اسلام آباد کے چیف جسٹس عامر فاروق اور دوسرے ججز کمپرومائز کر کے پوری طاقت لگا رہے ہیں صرف ایک شخص کو ہرانے کے لیے، اور وہ ہے عمران خان. اس کو پہلے اس کی پارٹی توڑ دی، اس سے بلے کا نشان لے لیا. اب بلے کا نشان ہی نہیں ہے تو ظاہر پارٹی ختم ہو گئی. بیسیکلی آزاد امیدوار انہوں نے کھڑے کیے. اب ان کو صاف نظر آ رہا تھا کہ آزاد امیدوار اگر میجورٹی میں جیت گئے تو پی ٹی آئی کے بجائے ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کو اللہ عقل دے، وہ پاکستان تحریک انصاف کے بجائے تحریک انصاف پاکستان بنا لے، وہ ٹپ بنا لے، یا کوئی اور ABC پارٹی بنا لے، اور وہ سارے جو آزاد امیدوار جیتے ان کو ملا کے حکومت بنا لے اور میجورٹی میں آ جائے، وزیر اعظم بن جائے. دس از اے پاسبلٹی. جو سزائیں انہیں ہوئی ہیں وہ تو سب جانتے ہیں کہ بیکار ہوئی ہیں، اس لیے کہ بقول امریکنس کے جو ویڈیو میں انہوں نے کہا وہ کینگرو کورٹ تھا. کہ آپ دیکھیے وہ ججز جنہوں نے شارٹ ججمنٹ لکھا ہے ان کا جورسڈکشن ہی نہیں تھا شارٹ ججمنٹ لکھنے کا. یعنی اگر آپ پاکستان میں کانسٹیٹیوشن دیکھیے تو وہ جو لوور کورٹ کے ججز ہیں ان کا جورسڈکشن ہی نہیں ہے شارٹ ججمنٹ لکھنے کا جورسڈکشن ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا ہوتا ہے. تو انہوں نے یعنی اپنے جورسڈکشن کو سپر سیڈ کیا، یعنی وائلیٹ کیا. تو وائلیشن ہوا ان کے اوپر ایکچولی. تو وہ تو جب اپیل ہوگی، جو اپیل تیار ہو گئی ہے PTI کی، جب ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ جائے گی اور اگر ججز نے انصاف کیا تو بقول اعتزاز احسن کے 15 منٹ میں ساری سزائیں کل عدم ہو جائیں گی اور وہ کیس اڑ جائے گا. وہ تینوں چاروں کیس بالکل بیکار ہیں اور فریم کیا ہے عمران خان صاحب کو. اچھا اب اگر الیکشن کی طرف آئیں تو کل الیکشن ہے اور اس کے بعد چیف الیکشن کمشنر صاحب نے کہا کہ ایک دن میں ہم رزلٹ آؤٹ کر دیں گے. لیکن ہو یہ رہا ہے کہ جو بڑے بڑے امیدوار ہیں مسلم لیگ نون کے یا ان کے سپورٹرز کے، ان کے اگینسٹ جو بھی کھڑا ہوا ہے اس کو بٹھایا جا رہا ہے. اب جیسے جہانگیر ترین ہے، اب وہ تو لائف ٹائم کے لیے نااہل ہو گئے تھے نواز شریف کی طرح، لیکن دونوں پہ قدرت نے مہربانی کی، یا کہنا چاہیے سپریم کورٹ نے اور فوج نے مہربانی کی کہ دونوں اہل ہو گئے ہیں الیکشن لڑیں. اب دونوں کو جتانے کا مسئلہ ہے. اب یاسمین راشد کھڑی ہوئی ہیں نواز شریف کے خلاف، لیکن اب کہہ نہیں سکتے کون جیتے گا. لیکن جو جہانگیر ترین ہے اس کے خلاف دونوں اچھی کینڈیڈیٹ تھے، لودھرا میں بھی اور ڈیرہ غازی خان جہاں سے بھی وہ لڑے. ایک جگہ ان کا مقابلہ تھا ڈوگر صاحب سے، دوسری جگہ عفت صاحبہ سے. عفت صاحبہ ذرا افی ہو رہی ہیں، لیکن ڈوگر صاحب مقابلہ کریں گے اور وہ ہرا بھی دیں گے. یعنی PTI نہیں چاہتی کہ کسی بھی طریقے سے جہانگیر ترین جیتے، کیونکہ وہ کہتے ہیں اس نے غداری کی، بے ایمانی کی. اچھا دوسری بات جو عبدالعلیم خان ہیں ان کے اور جہانگیر ترین کے لیے شہباز شریف اور ان کے بیٹے اور نواز شریف سب کہہ چکے ہیں چور اچکے ہیں لوگ، وہ چینی چور ہے، وہ قبضہ مافیا ہے علیم خان. لیکن حیرت کی بات ہے کہ الیکشن میں جو پوسٹرز لگے ہیں اس میں نواز شریف نے فخریہ اور اون چودھری نے فخریہ ان دونوں چوروں کے ساتھ اپنی تصویریں کھنچائیں. اور ہر طریقے سے کوشش کی جا رہی ہے کہ جو کوئی جہانگیر ترین اور علیم خان کے اگینسٹ لڑے یا اور دوسرے کینڈیڈیٹ مریم نواز وغیرہ کے خلاف لڑے، اس کو یا تو گرفتار کرا دو یا بٹھا دو. اب صنم جاوید لڑ رہی تھی مریم کے خلاف، پرجوش ینگ لیڈی، اور کافی امید تھی کہ وہ مریم کو ہرا دے گی حلقہ 119 سے 120 سے اور 119 سے، لیکن اس بیچاری کو گرفتار کر لیا. اب جو صاحب کینڈیڈیٹ ہیں پتہ نہیں وہ ہرا سکیں گے کہ نہیں. یعنی اسٹیبلشمنٹ گویا فوج، بیوروکریٹس اور ججز تمام بے ایمانیاں کر کے کسی بھی طریقے سے جو نون لیگ کے یا نون لیگ کے سپورٹرز کینڈیڈیٹس ہیں، بڑے بڑے کینڈیڈیٹ خصوصاً، ان کو جتانا چاہتے ہیں. حالانکہ صاف ظاہر ہو رہا ہے PTI نے انڈر گراؤنڈ بہت کام کیا، ان کے کینڈیڈیٹس نے بڑا کام کیا. صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اگر شفاف الیکشن ہو گئے، دیکھیے شفاف الیکشن کی بات کریں تو مجھے ایک ایسا شخص یاد آتا ہے کہ جس کو کوئی پسند نہیں کرتا، جنرل یحییٰ خان، جنہوں نے شراب پی کے کہا تھا کہ ہم 1000 سال تک جنگ لڑیں گے. شرابی، کبابی، عورتوں کا رسیہ، بدنام ترین جنرل تھا وہ، لیکن اس نے الیکشن شفاف کرائے تھے. اگر شفاف الیکشن نہیں ہوتے تو مجیب الرحمان کبھی نہیں میجورٹی میں آتا. وہ تو بدقسمتی ہے اس وقت کی کہ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ ظاہر نہیں کی گئی اور مجیب الرحمان صاحب کے ساتھ بہت زیادتی کی گئی، اور بھٹو صاحب نے نعرہ لگایا کہ تم ادھر ہم ادھر، اور مشرقی پاکستان چلا گیا ہمارے ہاتھوں سے. یہ ساری سازش تھی، ورنہ تو اس بیچارے کو حکومت دے دینی چاہیے تھی. تو شفاف الیکشن تھے جبھی تو وہ جیتا نا، ورنہ تو اگرتلہ سازش میں مجیب الرحمان گرفتار تھا. تو کاش ایک شرابی کبابی جرنیل، کہا جاتا ہے کہ یہ ہمارے حافظ صاحب بھی کم نہیں ہیں،
اگر شفاف الیکشن کرا دیں گے حافظ صاحب بھی جنرل یحییٰ کی طرح تو کچھ بعید نہیں کہ پی ٹی آئی میجورٹی میں جیت جائے، اس کے آزاد امیدوار میجورٹی میں جیت جائے اور تختہ پلٹ جائے اور عمران خان صاحب جو ہے ان کی سزائے کالعدم ہو جائے۔ اور ایک اور بات ہے کہ عمران خان کی سزا جو ہے ابھی بھی اگر چاہیں تو ہمارے صدر الوی صاحب معاف کر سکتے ہیں، ان کے پاس پاور ہے، اور مجھے لگتا ہے صدر الوی کو موو کرنا چاہیے اور عمران خان کی سزائیں معاف کر کے ان کو وزیر اعظم بننے میں مدد کرنی چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔